सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے جمعے کے دن غسل کی فضیلت تو آئیے شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم جس نے جمعے کے دن غسل کیا پھر مسجد جلدی گیا امام کے قریب ہو کے خاموشی کے ساتھ اور غور سے خطبہ سنا اس کے لیے ہر قدم کے بدلے ایک سال کے روزے رکھنے اور تہجد پڑھنے کا ثواب ہے جامع ترمذی پیارے ناظرین سوچنے کی بات یہ ہے کہ معمولی عمل کرنے پر کتنا بڑا انعام ملتا ہے پورے ایک سال کے روزے اور رات کو تہجد پڑھنے کا ثواب اللہ تعالیٰ سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں جزاکم اللہ خیرا کثیرا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرا کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ